ناظرین کراچی میں خبر ہے واسط شرکن داسی کراچی ضلع کے پورٹ قاسم ویچو روڈ حادثے سبب ایک جڑو فوت ہوئے ہے حادثے سبب 53 ورہ جو تاج محمد فوت ہو جو مڑ اسپتال منتقل کیا ویو ہے حادثے بابت اواں کے آگاہ کریں پیا کراچی ضلع کے پورٹ قاسم ویچو روڈ حادثے سبب ایک جڑو فوت ہوئے ہے حادثے سبب 53 ورہ جو تاج محمد فوت ہو جو مڑ اسپتال منتقل کیا ویو ہے حادثے بابت اواں کے آگاہ کریں پیا کراچی ضلع کے پورٹ قاسم ویچو روڈ حادثے سبب ایک جڑو فوت ہوئے ہے حادثے سبب 53 ورہ جو تاج محمد فوت ہو جو مڑ اسپتال منتقل کیا ویو ہے